مشق، همزة زبر أ، با زبر با، أبا، دال دو زبر دن، أبدا، با زبر با، را زبر را، بارا، را زبر را، بارارا، تا دو زيتين، باراراتين، همزة زبر أ، حا زبر حا، أحا، دال دو بيش دون، أحدون، حا زبر حا، سين زبر سا، حاسا، دال دو زبر دن، حسدن، واو زبر وا، سين زبر سا، وسا، طا دو زبر طن، وسا طن، طا زبر طا، با زبر با، طابا، قاب دو زير قن، طابا قن، صاد بي صو، حا بي شحو، صحو، فا دو زبر فن، صحو فن، طا بي شطو، واو دو زبر ون، قوان، عين زير عي، نون زبر نا، عينا، با دو زبر بن، عينا بن، كاب زبر كا، با زبر با، كابا، دال دو زيدين، كابا دين، ميم زبر ما، سين زبر سا، ماسا، دال دو زيدين، ماسا دين، عين زبر ع، ميم زبر ما، عاما، دال دو زيدين، عمادين، سين بيسو، را بيشرو، صورو، رادو بيشرون، صورون، قاف زبر قا، سين زبر سا، قاسا، ميم دو بيشمون، قاسامون، كاف بيشكو، تا بيشتو، كوتو، با دو بيشبون، كتبون، نون زبرنا، خازر خي، ناخي، را زبر را، ناخي را، تا دو زبرتن، ناخي راتن، ها بيش هو، دال دو زبردن، هودن، غين زبر را، با زبر با، غابا، را زبر را، غابا را، تادو بيشتون غبرات. معلومات: قرآنی الفاظ میں سے کچھ حروف ایسے ہیں جنہیں ہر حال میں موٹا یعنی پر پڑا جاتا ہے، ایسے حروف کو حروف مستعلیہ کہا جاتا ہے. حروف مستعلیہ درج ذیل ہیں: خ، صاد، ضاد، طا، ضا، غین، قاف. ان حروف کو یاد کروانے کے لیے ان کے مجموعہ خص، ض، ط، ق کو یاد کروائیں. ہدایات برائے اساتذہ کرام: یہ مشق بچوں سے بغیر ہجے کے بھی پڑھوائیں اور لفظ کو وقف کی صورت میں بھی پڑھائیں. غبرۃن کی تنوین پر وقف کے بارے میں بتائیں کہ گول تا پر وقف کی صورت میں گول تا کو گول ہا سے بدل کر وقف کریں گے. اسی طرح دو زبر والی تنوین حسدن میں وقف کی صورت میں تنوین کو ایک زبر سے بدل دیا جاتا ہے، مثلا حسدا پڑھیں گے.